طاہر پہلوان فخر پاکستان ستارہ پاکستان طاہر پہلوان ہرون آبادی برادر عطا پہلوان ہرون آبادی یہ میدان میں ان کا بہت بڑا ٹاکرا جو کہ ماشاء اللہ نویں پہلوان بٹ کے ساتھ آیا یہ طاہر پہلوان بہت بڑا ٹاکرا نویں پہلوان بٹ کے ساتھ ہے آپ دیکھ رہے ہیں یہ نومی پہلوان بٹ فخر پاکستان ستارہ پاکستان نومی پہلوان بٹ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر ون یوٹیوب چینل عزیر خان اسٹوڈیو اور آپ کے سامنے طاہر پہلوان ہرون آبادی برادر عطا پہلوان ہرون آبادی ہاں جی وعدہ میرا گروپ والا جو کہ میں جا کے دعا کرائی اللہ دے فضل و کرم نال انشاءاللہ ملتان دے وچ میلا لوا کے نکلا اور اچھے تو اچھے پہلوان لڑا کے نکلا اللہ دے حکم دے نال عوام دی فرمائش حاجم حاجی سعید گجر توڑے نگ تسا فرمائش کرنی ہے پوری شتر شاہ گروپ نے کرنی ہے بڑی کشتی کیڑی کرے سو بڑی انشاءاللہ ہاں جی ساول آسا موچی طیب عوام یا طیب جھانگلا چیڑی عوام فرمائش کرے جی ہاں جی